الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا للقوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللہم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین. یہ سورہ اعراف کی آیات 174 تا 177 ہیں جن کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی ہے. ابھی جو شروع میں آج کے موضوع کے حوالے سے بات کی گئی ہے, وقتی طور پر آپ اپنے ذہن سے ان سارے مسائل کو نکال دیجیے. ملک کے حالات کیا ہیں, ہم کہاں کھڑے ہیں, ابھی اس کو ذہن سے نکال دیں. یہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, پہلے اس کا مفہوم ہم سمجھ لیتے ہیں, پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ کس حد تک یہ ہمارے حالات پر ایک تبصرہ ہے جو ہمارے سامنے آ رہا ہے. پہلے میں ان آیات کا ترجمہ کروں گا. فرمایا ان کو پڑھ کر سنائیے خبر اس شخص کی جس کو ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی, تو وہ ان سے نکل بھاگا تو شیطان اس کے پیچھے لگ گیا, تو وہ ہو گیا گمراہ ہونے سے. اور اگر ہم چاہتے تو ہم اسے بلندی عطا کرتے ان آیات کے ذریعے سے جو ہم نے اسے عطا کی تھی, لیکن وہ خود ہی زمین کی طرف پچھتا چلا گیا اور اپنی خواہش نفس کا پیروکار ہو گیا. تو اس کی مثال کتے جیسی ہے, اگر اس پر بوجھ لا دو تو ہاں پہ, اور اگر بوجھ ہٹا دو پھر بھی ہاں پہ. انہیں قصہ سنائیے, شاید کہ یہ غور کریں, سوچیں. اس سے بھی بری مثال ہے اس قوم کی کہ جو اللہ کی آیات کو جھٹلائے اور وہ اپنی ہی جانوں پر ظلم کرتے تھے. ترجمے سے بھی بہت سے ذی عقل حضرات پر بات بہت حد تک واضح ہو گئی ہوگی, لیکن یہ کہ جس سیاق و سباق میں یہ بات آ رہی ہے اس کو سمجھ لیں. یہ سورہ اعراف ہے اور سورہ اعراف کا آخری حصہ ہے. سورہ اعراف میں مختلف رسولوں کا ذکر ہے جن کی قومیں دعوت حق کو قبول نہ کرنے کے نتیجے میں ہلاک ہوئی. قوم نوح کا بھی ذکر ہے, قوم عاد کا بھی ذکر ہے, قوم سمود کا بھی ہے, اور اسی طرح حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا بھی ہے, مدین کا بھی ہے, اور فرعون کی قوم کا بھی. اس کے بعد بنی اسرائیل کا ایک بڑا طویل ذکر شروع ہوا, اور بنی اسرائیل کے جو مختلف ادوار ہیں ان سب کو سامنے رکھ کر, قرآن سے پہلے جو ان کی تاریخ ہے اس سب کو سامنے رکھ کر ان کا ذکر کیا. ان پر اللہ کے ان احسانات کا بھی ذکر ہے جو مصر کے قیام کے دوران ان پر ہوئے ہیں, اور اس کے بعد ان کی شراکتوں کا بھی ذکر ہے جو انہوں نے دوران سفر ہجرت اور سرائیتی کے قیام کے دوران کیے, پھر فلسطین میں آباد ہونے کے بعد جو شرارتیں وہ کرتے رہے, اور ان میں سے بالخصوص اس واقعے کا ذکر کہ جب وہ ہیلے بہانے سے اللہ کے احکامات کو توڑنا شروع ہوئے. وہ مچھلیاں پکڑنے کے لیے جو انہوں نے بہت لمبا اشتہار کیا اور ہیلا نکالا,
और कि वो हफ्ते के दिन जो है वो मछलियाँ पकड़ना मना था, तो वो उसके लिए उन्होंने गड़े खोदे और लंबे काम किए और फिर इतवार को पकड़ लेते थे, गोया अल्लाह के अहकाम को तोड़ने के हीले निकाले। जब इस तरह की शरारतें उन्होंने की तो उसके नतीजे में फिर जो उन पर अल्लाह ने मुख्तलिफ अजाब मुसल्लत किए उनका भी जिक्र है, जिन मुख्तलिफ तौर तरीकों से समझाया उनका भी जिक्र है। अब उसके बाद एक मिसाल रखी उन्हीं की तारीख की, ये कहते हैं कि उनका कोई आदमी था, शख्स था, बहुत ही नेक आदमी, और इन आयात से पता चलता है कि वो वलीउल्लाह के मकाम पर फाइज था और साहिब करामत बुजुर्ग था। रवायात में जो उलमा ने उसकी निशानदेही की है कि उसका नाम बलअम बिन बाहूरा था। ये जो शख्स है ये उसका जिक्र है, लेकिन उसका जिक्र करके कुरान मजीद ने इसको सारी एक कौम के ऊपर अप्लाई कर दिया कि ये सिर्फ एक शख्स की मिसाल नहीं है, ये मिसाल एक पूरी कौम। और जिस सियाको सबाक में ये बात आई है वहां दर हकीकत इसका जो खास इशारा है वो बनी इसराइल कि बनी इसराइल एक कौम है, अल्लाह ताला ने उनको बड़ी फजीलत अता की अमीन फजलत को कुमार आलमीन, लेकिन जब उन्होंने उस फजीलत जिस वजह से फजीलत दी गई थी, जो जिम्मेदारी लगाई गई थी उस जिम्मेदारी के बदले में फजीलत दी गई थी, जब उन्होंने उस जिम्मेदारी से मुंह मोड़ा तो इसका मतलब है फजीलत से मुंह मोड़ लिया। तो उनकी मिसाल और इस शख्स की मिसाल में कोई फर्क नहीं है, और चूंकि उस शख्स की मिसाल कुत्ते से मुशाबे है लिहाजा उस कौम की मिसाल भी कुत्ते के मुशाबे है कि जिसके ऊपर एक इज्तिमाई जिम्मेदारी आती हो और वो उसको अदा न करे तो फिर वो उसमें और कुत्ते के किरदार में कोई फर्क नहीं है। ये तो मिसाल जो है उस सियाको सबाक में हमारे सामने, लेकिन ये कि एक चीज और जहन में रख लीजिए कि कुरान मजीद ने ये सारी मिसालें सिर्फ तारीख के तज़किरे के तौर पर बयान नहीं की, किस्सा गोई के लिए नहीं की, जैसे यहाँ पे कहा फक्सु सिर्फ कससा लाता हूं या तफक्कर हूं, ये किस्से इसलिए सुनाए हैं ताकि लोग गौर करें, तफक्कुर करें, उन पर सोचें और उससे कोई नतीजा हासिल करके सबक हासिल करें। जैसे हमारी निसाबी किताबों में पहले, अब मुझे नहीं पता क्या होता है, लेकिन पहले जो निसाबी कुतब होती थी उसमें कोई ना कोई कहानी होती थी और कहानी के आखिर में होता था कि इसमें अखलाकी सबक है, मोरल लेसन है। तो कुरान मजीद ने जो किस्से बयान किए हैं उनमें एक मोरल लेसन है, उसमें एक इबरत आमोजी सबक आमोजी है कि ये सबक हासिल कर लो इससे, जिसका मतलब ये है कि अब भी अगर कोई कौम या कोई फर्द इस तरह का रवैया इख्तियार करेगा तो उस पर मिसाल यही सादिक आएगी जो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के जीवन में बयान किया। अब आइए जरा थोड़ा सा तफसील के साथ इन आयात का मुताला कर देते हैं। पहली आयत जिसमें यह बयान किया गया, हुजूर को हुक्म दिया गया कि आप तलावत कीजिए, बयान कीजिए, वक्त हो ये तलावत के लिए अल्फाज आते हैं कि सुनाना सुनाइए, इन्हें अलग ही इन पर पढ़िए यानी इनको सुनाइए, नबा खबर, और नबा बड़ी खबर को कहते हैं, कोई बहुत बड़ी बात हो, कोई छोटी मोटी बात नहीं, बड़ी खबर जो होती है तो वो बड़ी खबर इन्हें सुनाइए, अल्लज़ी उस शख्स की, आतैनाहु जिसको हमने अता किया, आयातिना अपनी आयात। आयात क्या होती है? एक आयात तो आयात कुरानिया है, इसके हम वजन आयात तौरात भी हो सकती है, लेकिन कुरान मजीद ने आयात एक और मानी में भी इस्तेमाल किया है, वो मौजज़ात के मानी में इस्तेमाल। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुख्तलिफ मौजज़े दिए, असाए मूसा है, यदे बेजा है और बहुत कुछ है, उन सबको अल्लाह ने आयात करा दिया, वलकद आतैना मूसा तिसअ आयातिन बय्यिनात, तो वो जो आयात बय्यिनात है वो मौजज़ात थे जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अता किए गए। तो मौजज़ा कहते हैं किसी ऐसी खल्के आदत यानी अल्लाह ने जो इस दुनिया के मादी कवानीन बना दिए हैं उन मादी कवानीन के टूट जाने को मौजज़ा कहते हैं। आग जलाती है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में गिरे, आग ने नहीं जलाया तो कानून टूट गया ना, आग की हरारत ने कोई असर नहीं किया, कानून टूट गया। पानी सतह हमवार रखता है, मूसा अलैहिस्सलाम के लिए पानी दो टुकड़े होकर खड़ा हो गया, वो बीच से गुजर गए, मादी कानून टूट गया। तो जहां कोई मादी कानून ये है कि लता का बुनना तबा करना तबक हर शायद दर्जा बदर्जा होती है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की दवा पर एक चिकान के अंदर से गाबन मूर्ति जो है बरामद हो गई, मादी कानून टूट गया। तो ये जो मादी कानून टूटना है इसे मौजज़ा कहते हैं, इस मानी में कि ये अकल को आजिज कर देने वाली शय है, हमारी अकल मादी कवानी की आदी है, जब वो टूट जाते हैं तो अकल हैरान रह जाती है, परेशान होकर रह जाती है।
उसके पास कोई जवाब नहीं रहता है, उस बात को समझने का उसके पास और कोई जो है लॉजिक नहीं होती। तो जब वो बिल्कुल बेबस हो गई, यानी आजिज हो गई, तो ये वो शय जिसने अकल को आजिज कर दिया वो मौजज़ा है। अच्छा, ये मौजज़े का लफ्ज का बुनियादी मफहूम तो समझ में आ गया, खरके आदत वाक्य का वकूअ पज़ीर होना। लेकिन ये खरके आदत वाक्य नबियों के हाथों भी वकूअ पज़ीर होता है और गैर नबियों के हाथों भी वकूअ पज़ीर होता है। तो जब गैर नबी के हाथों वकूअ पज़ीर होगा तो उसे हम मौजज़ा नहीं कहेंगे, उसे करामत कहेंगे, और जब नबी के हाथों होगा तो उसे हम मौजज़ा कहेंगे। ये फर्क ज़हन में रखिए। तो थोड़ा थोड़ा फर्क होता है, लेकिन ये अलैहिस्सलाम हम नबियों के लिए कहते हैं और रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबा के लिए कहते हैं, रहमतुल्लाह अलैह और या अल्लाह के लिए कहते हैं, ये थोड़ा थोड़ा फर्क होता है। तो ये मलूज है। अगर हिफ्ज़े बरातत पर पूरी जिंदगी तो जो मराते और दर्जों का फर्क होता है वो पेश नजर है। तो अंबिया से जब खरके आदत सादिर होता है तो मौजज़ा, और गैर नबी से जब खरके आदत सादिर हो तो वो दर हकीक उसे कहेंगे करामत। तो ये शख्स नबी नहीं था, लिहाजा इसे अगर आयात यानी मौजज़ा दिए गए, आजिज कर दे, खरके आदत चीजें दी गई, तो उन्हें हम कहेंगे करामत। तो करामत भी तो किसी आम आदमी के आंसू नहीं होते ना। कोई बहुत बड़ा वलीउल्लाह, बहुत अल्लाह वाला, जिसने कुछ मेहनतें की हूँ, कुछ जो है वो वक्त लगाया हो, रियाजतें की हूँ, और जो है वो चटाई फाड़ मेहनत की हो, तब जाके तो उससे कुछ ना कुछ अल्लाह ताला उसे इस तरह की नेमतों से नवाजता है। तो ये कोई बहुत ही साहिब करामत बुजुर्ग था, अपने वक्त का वली, उसका जिक्र हो रहा है। पता इसमें जो खबर है असल में समझने की, मरते दम तक इंसान कामिल नहीं हो सकता, निजात याफ्ता नहीं हो सकता, कब उसका पाँव फिसल जाए कोई पता नहीं। तो एक शख्स का जिक्र है कि जिसको अल्लाह ने करामात अता की थी, फन सलाखा मिनहा, उनसे निकल भाग। निकल भागने का क्या मतलब है? तो उसे वो करामतें पसंद नहीं थी। मतलब ये कि वो करामतें किसी मेहनत के सिले में थी, वो करामतें किसी जो अल्लाह की उसने इबादत की थी, रियाजत की थी, उसके बदले में थी। तो जो उसके वजीफे थे, जो उसके तकाजे थे, जो उसका मकाम और मर्तबा था, उसका उसने लिहाज नहीं रखा, तो बदले में वो उससे छिन गई। तो उनसे निकल पागा, यानी ये कि उसने उनका हक अदा नहीं किया, वो जिस मेहनत के नतीजे में मिली थी वो मेहनत उसने छोड़ दी। फअत्बाहु शैतान, तो शैतान उसके पीछे लग गया। शैतान उसके पीछे लग गया का मतलब यह है कि वो शैतान पहले उसके पीछे लगा हुआ था, लेकिन शैतान की वार उस पर कारी नहीं थी। जब इंसान के अपने दिल में चोर पैदा होता है तो शैतान का वार भी कारी उससे पहले नहीं, उससे पहले वो अल्लाह की हिफाजत में है, प्रोटेक्शन में है। शैतान मेहनत करेगा, कारगर नहीं होगी, लेकिन खुद अपने दिल में जब कमजोरी आती है, इरादा बदलता है, नीयत में फतूर आता है, अब शैतान को भी खेल खेलने का मौका मिलता है उससे पहले। ये फअत्बाहु शैतान, वो शैतान उसके पीछे लग गया। एक बड़ा तवील किस्सा तलबीस इब्लीस नामी के अल्लामा इब्न जौज़ी की जो किताब है उसमें नकल हुआ है। नियत के फतूर को समझ लीजिए, उससे मैं समझ आता है। एक शख्स है, वो एक ऐसी बस्ती में रहता है, मुआहिद अल्लाह वाला है, और उस बस्ती में लोग शिर्क का काम करते हैं, वो कोई दरख्त है उसकी जाके पूजा करते हैं। इसे ख्याल आता रहता है कभी कभी कि ये दरख्त, ये शिर्क हो रही है, मैं कैसे लोगों को समझाऊं। कभी रुक जाता है, कभी लोगों को समझाता है, कोई बात नहीं आता है। तो मुख्तलिफ तरीके सोचता है, आखिर एक दिन उसे ख्याल आता है कि मैं इस दरख्त को अगर काट दूंगा तो लोग शिर्क से कायम हो गए, बासी नहीं होगा तो फिर कैसे करेंगे। वो रात को उठता है, कुलाड़ा लेता है, चल शैतान आ जाता है, क्योंकि बाकी लोग तो सोए हुए हैं, अब उस दरख्त की हिफाजत शैतानी ने करनी है। वो आगे इसे रोकता है, मुख्तलिफ दलाइल देता है, ये नहीं मानता, और फिर आखिर शैतान कहता है कि जी ये मेरी लाश पर होगा, इसके बगैर नहीं हो सकता। इन दोनों का जो वहां लड़ाई होती है, और एक ही हल्ले में ये अल्लाह वाला शैतान को बिछाड़ देता है। अब उसके बाद जो है वो शैतान जब बेबस पड़ा होकर चित, तो वो उसे कहता है, देखो तुम अब भी मेरी बात मान लो कि तुम इस दरख्त को न काटो, काटने का कोई फायदा नहीं है, दरख्त कोई और उगाएगा, लोग कुछ पत्थरों की पूजा शुरू कर देंगे, असल काम तुम्हारा समझाना है, जो असल बयानिया है वो इत्तमा में हुज्जत कायम करना है, तुम लोगों पर हुज्जत कायम करो, ये दरख्त वरख्त काटना तुम्हारा काम नहीं। उसने कहा, नहीं ये मैं इस पाप की जड़ खत्म करूंगा, जड़ से उठा। उसने कहा, देखो
तुमने लोगों को समझाया, हुज्जत कायम की लोगों पर? उसने कहा बहुत समझाया, कोई मानता ही नहीं। कहा नहीं, तुमने गलत समझाया, तुम्हारे समझाने का उसलूब ठीक नहीं है, तरीका काम ठीक नहीं। बोले अच्छा तुम बताओ क्या तरीका होना चाहिए। उसने कहा इस तरह लोग नहीं मानते, वो कुछ पहले उन्हें खिलाओ पिलाओ, कोई अंग्रेज मंडे का बंदोबस्त करो, दावत शिराज दो, उसके बाद कुछ कुंडी चुपड़ो जिसे कहते हैं, फिर आप उन्हें जब तुम दावत दोगे तो वो मानेंगे, कुछ दिल नरम होगा तो मानेंगे ना, खिलाओ पिलाओ उन्हें। उसने कहा खिलाने पिलाने के लिए मेरे पल्ले तो कुछ नहीं है, मैं अल्लाह वाला आदमी हूँ, मैंने कोई माशी की तुझो की नहीं, तो मैं कैसे देगे पका के लोगों को खिलाऊ, मैं तो सीधा सीधा समझा ही सकता हूँ। उसने कहा इसकी फिक्र तुम ना करो, ये हम बंदोबस्त किए देते हैं, आप तुम बस रात को इरादा करके सोना सो जाना कि मुझे सुबह इतने पैसे चाहिए, सुबह उठो के सराहने के नीचे रखो, वेलफेयर का काम करने के लिए हम तैयार, आप एनजीओ बनाओ हम मदद करने को तैयार। अब उसने कहा अच्छा चलो तजर्बा कर लेने में क्या हर्ज है, रात इरादा करके सोया, सुबह उठे पैसे मिल गए, अशरफियां सराहने के नीचे रखी, उसने जाके चावल खरीदे, देव पकाई और लोगों को जमा किया, खूब खिलाया पिलाया, गोश्त भी सारी चीजें, और फिर उसके बाद अपनी दावत पेश की। सचमुच दो चार आदमियों को समझ आए, बाकी पहले ही तो आपने हुज्जत ही करना चाहिए। अब उसने फिर मजीद रात को और पैसे की डिमांड करके सो गया, डिमांड लिखवा के अगले दिन वो भी मिल गया, उसने मजीद दावतें, तो एक अच्छा बला जो है वो समा बन गया, जैसे कि होता है मेले ठेले का, और उसके बाद लोग भी आना शुरू हो गए और 20-25% लोग को बधाई भी हो गए। फिर क्या होता है कि पैसे आने बंद हो गए, जैसे अमरीका हमारे साथ खेल खेलते ना, इमदाद शुरू, कुछ अर्से के बाद इमदाद बंद, तो वो इमदाद भी हो गई बंद। अब जब इमदाद बंद हुई, दो चार दिन इंतजार किया, हफ्ता इंतजार किया, 10 दिन इंतजार किया, तो वहां कोई रूस तो था नहीं कि जिसके साथ जाके याराना गांठते। उसने अगले दिन फिर कुल्हाड़ा उठाया, ने कहा ठीक है इमदाद नहीं आती तो हम जाके कट काट देते, यही से तो बात शुरू हुई थी। रस्ते में फिर शैतान आ गया, अब जब शैतान आया तो शैतान ने कहा कि जी मैं नहीं जाने दूंगा, तो फिर लड़ाई हुई, और एक लम्हे में शैतान ने ये मुत्तकी साहब को थल्ले रख दिया। इसने कहा है मुझे ये तो समझा, पहली दफा मैंने तुम्हें बिछाड़ दिया था, अब तूने मुझे चित्त कर दिया, ये मसला क्या है? उसने कहा हजरत पहले आपकी नीयत साफ थी, अब आप तो पैसे के लिए जा रहे थे, अब दरख्त काटने और शिर्क में बिताने थोड़ी जा रहे थे, आपको पैसा बंद पेट पे रात पड़ी थी तो जा रहे थे, इसके जा रहे थे ना, तो अब अल्लाह की मदद आपके साथ शामिल नहीं है, तो ये बस नीयत के इतने से फर्क के नतीजे में इंसान शैतान पर गालिब भी आ जाता है, और इतने से फर्क के नतीजे में शैतान से मगलूब भी हो जाता है। जरा तवील किस्सा मैंने आपको इस देश में, तो ये शख्स भी जो इसकी नीयत में वो फतूर आया, थोड़ा रोशन ख्याल हो गया कि जरा हम भी दुनिया की चाशनी के मजे उठाएं, तो अब उसके पीछे शैतान लग गया। फातमा और शैतान फकाना मिनल गावीन, तो वो हो गया गुमराह में से, थीजे थीजे थीवे लिए, आहिस्ता आहिस्ता बंदा जो है वो बिगड़ते बिगड़ते बिगड़ जाता है, पहले छोटी जो है वो शीला लगता है, फिर जरा उससे बड़ा होता है, फिर उससे बड़ा होता है। आज पता नहीं क्यों मुझे किससे याद आ रहे हैं, ये भी एक तबीब किस्सा है, किसी खान साहब का है, वो जाके मुल्तान में आबाद हो, और वो अपने घर बार से कट गए। एक अरसे के बाद घर वालों को ख्याल आया, खानदान वालों को, बरादरी वालों को, कि हमारा कोई भाई बहन इधर से चला गया था, उसे तलाश करें। तो एक तवील अरसे के बाद एक बुजुर्ग आदमी, दाढ़ी वाले, लंबी दाढ़ी, तबलीगी जमात के बुजुर्ग जैसे होते हैं, इस तरह के साहब अपने भाई को तलाश करने मुल्तान गए। करते करते जो और पहुंच गए, लेकिन उन्हें एक तजर्बा हुआ कि जिससे भी उसका पता पूछे तो लोग बड़ी हैरत से इन्हें सर से पांव कर दे। मेरा वो उसके घर पहुंचे, एक दो दिन मस्जिद में भी गए, आखिर किसी मस्जिद में नमाजी ने कहा कि आप किधर ठहरे हुए, इस घर में ठहरे हुए, उसे कहा मसला क्या है? ये तो बड़ा बेगरता घर है, वो हक्का पक्का, कहां पठान और कहां ये मामला। आखिर उसने भाई से पूछा कि भाई ये क्यों है, तो भाई ने बताया बस थी देती देती देती, तो आदमी बस थी देती देती में है। तो यही बात उसके साथ भी हुई, शैतान उसके पीछे लग गया और पक्का गुमराह, कहां उस मकान में बुलंद पर के साहिब करामत बुजुर्ग, और कहां शैतान का पुजारी बन के और एक गुमराह शख्स, का अमीन अल्लावीन गुमराहों में से हो गया, कहां यहां पहुंच गया। ये एक आदमी का किस्सा है। वलौ शेना लरफा ना हो बेहा, अगर हम चाहते हैं तो उसको इससे भी बुलंद मकाम बना लेते उन आयात की मदद से। देखिए इंसानी जिंदगी में
جیسے کہا جاتا ہے نا سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں, ثبات فقط تغیر کو ہے زمانے میں. انسانی زندگی میں بھی, اس کی اخلاقی زندگی میں بھی کوئی ایک ٹھہر جانے کا مقام نہیں ہے. یا تو آدمی ترقی کرے گا یا زبان سے دو چار ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مارا گیا وہ شخص جس کے دو دن ایک جیسے ہو گئے. آپ ایک پتھر اوپر پھینکے نا, وہ اوپر جاتا رہے گا جاتا رہے گا, ایک لمحے کے لیے رکے گا. وہ لمحہ شاید ہم اپنی ان آنکھوں سے نوٹ بھی نہ کر سکیں, لیکن تھوڑی سی دیر کے لیے ثابت ہوگا, پھر نیچے آ جائے. تو جو ہی وہ سکوت ہوا تو اس کے بعد زبان شروع ہو جائے گا. یا تو آپ چڑھ رہے ہیں چڑھ رہے ہیں چڑھ رہے ہیں, چڑھتے ہی چلے جائیں, جہاں رکے اس کے بعد زبان ہے. یہی معاملہ ہے, یہ چڑھتا رہا چڑھتا رہا چڑھتا رہا اس بلند مقام پہ, اور بھی چڑھ سکتا تھا, لیکن جو ہی یہ ثابت ہوا اب اس کا زبان ڈاؤن فال شروع ہو گیا. اگر ہم چاہتے تو ان آیات کی مدد سے انہیں اور اوپر اٹھاتے, یعنی جیسے راکٹ جا رہا ہے اس کے انجن میں ابھی کیپیبلٹی ہے, پوٹینشیل ہے, وہ اسے اور مریض تک لے جا سکتا ہے, لیکن یہ کہ اس نے انجن خود ہی بند کر دی ہے تو اب تو گرے گا. بے شک پوٹینشیل ہو, لیکن یہ کہ گرے گا چونکہ وہ اس نے ساری اپنی جو طاقت تھی اس کو بند کر دیا. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ, لیکن یہ کہ وہ خود ہی چپکتا چلا گیا زمین کے ساتھ. یہ جیسے اخلد کا مطلب ویسے تو یہی ہوتا ہے نا ہمیشہ رہنا, خالدون فیہا, لیکن اخلد سمجھ لیجیے کسی شے کے ساتھ چمٹ جائے, ہٹ نہ سکے, کوئی شے پکڑ لے آپ کو, پاؤں پکڑ لے جیسے بیڑیاں, یا پاؤں من من بھاری ہو گئے, یا پاؤں جو ہے ریت میں دھنس گئے یا دلدل میں دھنس گئے, اب نکالنا بھی چاہ رہے ہیں تو نہیں نکل رہے. یہاں کس شے کو زمین سے چپکنا کہا گیا, بات سمجھنے کی ہے. یہ جو انسان ہے جو اللہ نے بنایا, اس میں اوپر اٹھنے کی جو صلاحیت ہے وہ اس کی روح کے اندر ہے. یہ آسمان سے آئیے واپس بھی اتری جائے گی. للہ و انا الیہ راجعون, یہ روح ہے. اسی روح میں اٹھنے کی صلاحیت بھی ہے. خود ہی کو کر بلند, اتنے بلند تو خود ہی ہو سکتی ہے, وہ روح ہو سکتی ہے. اور ایک ہمارا حوالی وجود ہے. یہ جو ہمارا حوالی وجود ہے اس کی ساری غذا چونکہ زمین سے آتی ہے, لہذا اس کا میدان بھی زمین کی طرف, یہ بنا بھی مٹی سے, مرنے کے بعد جائے گا بھی مٹی میں. وہ اللہ سے آئی, اللہ کے پاس جائے گی واپس. یہ مٹی سے آیا, مٹی میں جائے گا واپس. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, اور اس کی ساری غذا بھی مٹی سے آتی ہے. تو جو ہماری غذائیں ہیں جہاں سے آتی ہیں, تو ہمارا طبعی میلان, فطری نہیں طبعی میلان, اس مٹی کی طرف. ہماری طبیعت میں جو چیزیں ہیں ان میں ہماری خواہشات نفسانی, ہماری جبلت, ہماری ارجز, ہماری اپیٹائٹس, یہ وہ چیزیں ہیں جن کا جھکاؤ زمین کی طرف. تو جب انسان ان کا غلام ہو جائے, مولانا مودودی ایک جملہ استعمال کرتے تھے کہ جب انسان کی سوچ بس اپنے بدن اور فرج تک محدود ہو کے رہتے, بدن کے تقاضے, پیٹ کے تقاضے, فرج کے تقاضے, جو ہمارے اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے اندر ایک جذبہ ہے جس سے کہ اس خواہش نسل ہوتی ہے, بس انسان یہاں تک محدود ہو گیا. ظاہر ہے اولاد کی خدمت کرنا اور اولاد کے لیے اپنے آپ کو جو ہے وہ وقف کرنا, یہ بھی تو اپنے ایک اسی جذبہ جنس ہی کی تسکین کا ایک ذریعہ. تو جو شخص یہاں تک محدود ہو گیا وہ زمین سے چپک گیا, باقی جب ان کی عیاشیوں میں پڑ گیا تو وہ تو پھر بہت ہی چپک گیا. ویسے جو روایات میں اس کے بارے میں جو قصہ آتا ہے وہ یہی آتا ہے کہ یہ کسی کے حسن کا اسیر ہو گیا, زلف گراگیر میں پھنس گیا, اور پھر یہ کہ اس مقام سے نکل گیا. تو یہ تو ایک ابتدا ہے, لیکن یہ کہ وہ جو شیرہ لگاتا ہے شیطان کے تو شیرہ لگایا, لیکن یہ کہ بہرحال ہر وہ شخص کے جو زمینی ضرورتوں کی حد تک اپنی ساری کوششوں کو محدود کر لے وہ زمین سے چپکا ہوا ہے, اور جس نے آپ کو اپنے آپ کو ان سے آزاد کر لیا, ضرورتیں پوری اللہ کرتا رہے گا اور یہ سیکنڈ پریورٹی پہ چلی گئی, اصل اس کا جو ہے وہ مرکز و محور اللہ کی طرف ہو گیا, یہ ہے کہ جو زمین سے اٹھ گیا, وہ ہے کہ جو زمین سے پکڑ زمین میں جکڑا گیا. تو فرمایا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ, وہ چپکتا چلا گیا زمین کے ساتھ. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, اور اس کی پیروی, اس نے پیروی کی خواہش نفس کی, یعنی یہ کہ زمین کی طرف جھکتا چلا گیا, یعنی پیروکار ہو گیا اپنی خواہش نفس کا, اپنی جبلی ضرورتوں ہی کا غلام بن کر رہ گیا. یا وہی بات اگر کہیں کہ بطن و فرج کے تقاضوں میں گرفتار ہو کے رہ گیا. یہ چیز تھی کہ جس نے اسے اس مقام میں بلند سے گرا. اب میں صرف حوالے کے طور پر عرض کروں,
کہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی تھی کہ ہم یہ من و سلوا نہیں کھا سکتے، قالوا لنا ربك يخرج لنا مما تنبت لن تصبر على طعام واحد، ایک طرح کے کھانے پہ ہم صبر نہیں کر سکتے، اور ادعو لنا ربك، اپنے رب سے دعا کرو، يخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقصائها وفومها وعدسها وبصلها، ہم تو یہ کچھ کھانا، سبزیاں ترکاریاں اور آلو پیاز اور مرچیں یہ کھانا تھا. قال تستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تم تبدیل کر دینا چاہتے ہو اس چیز جو ادنا ہے اس کو لینا چاہتے ہو اس کے بدلے میں جو اعلیٰ ہے؟ اے بے تو مصر جاؤ، شہر میں آباد ہو جاؤ، فإن لکم ما سألتم، وہاں تمہیں وہ ملے گا جو تم نے مانگا. آگے الفاظ کیا ہے؟ وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ، ان پر تھوک دی گئی ذلت اور کمزوری اور اللہ کا غضب کما کے دو. اللہ من و سلوا دے رہا ہے، ضرورتیں ساری پوری کر رہا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں ہنسی نشے کرنے ہیں، ہم نے مزے لینے ہیں، ہم نے لذتیں اٹھانی ہیں، ہم نے زبان و دہان کے جو ہے وہ ضرورتیں پوری کرنی ہیں، اور پیاز کھانا ہے، ٹماٹر ترکاریاں کھانی ہیں، تو جاؤ ذلیل ہو گئے، نکل گئے اس مقام سے. وہی بات ہے کہ ایک بلند مقام ان کے پاس بھی تھا، بنی اسرائیل کے پاس، اس فرمائش کے نتیجے میں اس مقام سے گرا دیے گئے، اس کے پاس بھی ایک بلند مقام تھا، زمینی خواہشات نے وہ بلند مقام اسے چھین لیا. اب اس کے بعد یہ جو زیر مطالعہ سبق ہے اس کا بہت ہی گمبھیر حصہ شروع ہو رہا ہے، بہت ہی گمبھیر. فرمایا فمثلہ کمثل الکلب، تو اس کی مثال کتے جیسی ہے، اس کی مثال ہے جیسے مثال ہو کتے کی. کتے کا معاملہ کیا ہے؟ ان تحمل علیہ یلحظ، کتے کے اوپر بوجھ لادو تو ہانپے، او تترک یلحظ، آدمی سوچے کہ بوجھ کی وجہ سے محنت زیادہ کرنی پڑ رہی ہے اور اس کی آکسیجن کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے اس لیے جلدی جلدی سانس لے رہا ہے، چلو اوپر سے بوجھ ہٹا دیتے، ہٹا دو، ہلکا کر دو، یلحظ پھر بھی ہانپے، اس کے ہانپنے میں کمی نہ ہو. کبھی آپ نے سوچا کہ یہ کتے کی یہ کیفیت کیوں ہوتی ہے؟ یہ اللہ نے ہمارے لیے سبق آموزی کے لیے مختلف چیزیں، کتے میں اور بھی بہت سی فائدے ہیں، لیکن یہ کہ کتے کے اندر سے ہمیں ایک سبق بھی سکھایا کہ کتے کا نظام تنفس اللہ نے ایسا بنایا ہے، اس کے پھیپھڑے اس کی ضرورت سے چھوٹے ہیں، وہ اپنے اندر اتنی آکسیجن نہیں جذب کر سکتے جتنی اس کے جسم کی ضرورت ہوتی ہے، لہذا ہوتا یہ ہے کہ اسے جلدی جلدی سانس لینا پڑتا ہے تاکہ اس کی جسم کی ضرورت پوری ہوتی رہے، اس لیے اسے جلدی سانس لینے کے لیے ہاتھ رکھ، بار بار سانس لے رہا، بار بار سانس لے رہا، جس کا مطلب ہے کتے کی ضرورت کبھی نہیں پوری ہوتی. دن ہو یا رات ہو، وہ ہلکا پھلکا ہو یا بھاری اور بوجھل ہو، اس کی ضرورت نہیں پوری ہوتی، اس کا مطلب ہے وہ شخص کے جو دنیا کا طالب بن جائے، وہ شخص کے جو اپنی خواہشات نفسانی کا مرید بن جائے، اس کی ضرورت کبھی پوری نہیں ہوتی، اس کی کبھی بیس نہیں ہوتی، اس کا دل کبھی نہیں ریچتا، اس کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا، اس کی خواہش کا گھوڑا کبھی نہیں تھمتا. فمثلہ کمثل الکلب ان تحمل علیہ یلحظ او تترکہ یلحظ، کبھی اس کی ضرورت نہیں ہوئی. اب اس سے بھی زیادہ گمبھیر بات آ رہی ہے، یہ تو ایک فرد کی بات ہوگی نہیں آتا ہے، آگے سنیے. ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، یہی مثال اس قوم کی بھی ہے جو ہماری آیات کو جھٹلا ہے. ایک آیات وہ تھی نا، ایک آیات یہ قرآن کی آیات جو ان آیات پر رد کرے، جھٹلانا پتہ کسی کا انکار کرنے کو نہیں کہتے، انکار کرنا تو کفر ہے. یکفرون بآیات اللہ، جو اللہ کی آیات کا کفر کرتے ہیں وہ کہتے ہیں مانتے ہی نہیں. تکذیب کرنا یہ ہے کہ ان کو رد کرنے کی کوشش کرنا، ان کو ناکام بنانا، ان کو ناکام ثابت کرنا، ان کا جوہر نکال لینا، دلائل سے، استدلال سے، اپنی قوت بیانیہ سے، اپنے ہیلو بہانوں سے،
ابھی جو میں نے آپ کو واقعہ سنایا تھا کہ بنی اسرائیل کی ایک قوم وہ تھی جو ہفتے کے دن کے احکامات کی خلاف ورزی کرتی تھی، ہیلو سے کرتی تھی، وہ تکذیب ہے. اس معنی میں کبھی بھی بنی اسرائیل نے تکذیب نہیں کی اللہ کی آیات کی، تورات کی. کیا ہم نہیں مانتے؟ مانتے تھے، بلکہ یہ کہ ہاتھوں سے لگاتے تھے ہماری طرح، وہ بھی بڑا ادب اور احترام، بلکہ ہم سے زیادہ کرتے تھے. وہ کہتے تھے عام آدمی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا تورات، خاص لوگ ہی پڑھ سکتے، بڑے پوتر لوگ، بڑے پاک صاف لوگ، مقدس لوگ، جو خاص ریاستیں کر کے خاص جو قبادہ سے گزر کے آئے وہی ہیں کہ جو اسے ہاتھ لگا سکتے ہیں، عام آدمی نہیں لگا سکتا. تو تکذیب کس معنی میں کر؟ قرآن کہتے ہیں نا کہ انہوں نے اللہ کی آیات کی تکذیب کی، کہ وہ کسی ہیلے بہانوں سے ان کو پیٹ پیچھے پھینکے، ہفتے کے احکامات کو ہیلے بہانوں سے ختم کر. یہ تکذیب ہے. تو اس سے بھی بری مثال ہے، ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیات، یہی مثال اس قوم کی بھی ہے جو اللہ کی آیات کو لکھائے. فقصص القصص لعلہم یتفکرون، اے نبی ان کو یہ قصہ سنائیے شاید کہ غور کریں، تفکر کریں. اور یہاں بنی اسرائیل کو سمجھایا جا رہا ہے کہ یہ بات سنو اور سوچو کہ تم آج اللہ کی آیات کا انکار کر کے در حقیقت اس کیفیت سے دوچار ہو رہے ہو جس سے کبھی بلم بن مولا دوچار. یہ ایک کنڈمڈ پرسن ہے، ان سب کے نزدیک مغون آدمی ہے. مجھے یاد آ رہا ہے یہ ہمارا جو ایک نبی بنا تھا ادھر ہندوستان میں، غلام احمد قادیانی، ایک وقت میں یہ ہندوستان کے مسلمانوں کی آنکھوں کا تارا بن گیا تھا. اس نے اپنی جو بھی تقریر اور تحریر کی صلاحیت تھی، جس طرح اس نے عیسائی مبلغین کو شکست دی اور بڑے بڑے جو ہے مبلغ ان کے منہ پھیر دیے، تو یہ مسلمانوں کی آنکھوں کا تارا بن گیا. لیکن وہ شہرت اسے ہضم نہیں ہوئی، نبی بن گیا تو بلند مقام تو اسے بھی ملا تھا. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى اللَّهِ فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ، اور وہ ہو گیا گمراہ ہونے سے. وہ کتنا بڑا گمراہ ہو گیا، کتنا بڑا فتنہ اس نے اٹھا دیا. اسی طرح کوئی بھی شخص، جیسے ایک فرد کا یہ معاملہ ہو سکتا ہے، یہ قوم کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے. تو بنی اسرائیل کو غور کرنا چاہیے جو اس وقت موجود ہیں کہ اللہ نے تمہیں بلند مقام تو ضرور عطا کیا ہے، لیکن اگر اس کی قدر نہیں پہچانو گے، اس کا حق نہیں ادا کرو گے، تو پھر اتنی گہرے گڑے میں بھی گرو گے، اتنی بڑی گمراہی سے بھی دوچار ہو گے. یہ سوچنے کی بات، بنی اسرائیل کے بھی سوچنے کی بات ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ ہم بھی سوچیں، اس امت کا مقام بھی تو کوئی کم مقام نہیں. کذالک جعلناکم امتاً وسطا، اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنا دیا. اب اسی طرح کا مطلب تو یہ کہ جیسے پہلے بنی اسرائیل فضیلت والی امت تھی، اسی طرح تمہیں وہ فضیلت ادا کر دی. کنتم خیر امہ، تم بہترین امت ہو. آخری نبی کی امت، بہترین امت، خیر امت، امت وسط. وہ اجتباکم، اللہ نے تمہیں چنا ہے، اللہ نے تمہارا استفاء کیا. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اس کتاب کا وارث کر دیا اپنے ان لوگوں کو، اپنے بندوں میں سے ان کو جن کو کہ ہم نے چن لیا. چنیدہ لوگ ہو، اللہ کے پسندیدہ لوگ ہو، خیر امت ہو، امت وسط ہو، آخری امت ہو، خیر امت ہو، امت مرحومہ ہو، اللہ کی نعمتوں کی جو ہے وہ فراوانی ہے تمہارے اوپر. لیکن اس ذمہ داری، ایک ذمہ داری کے نتیجے میں انسان، وہ ذمہ داری کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سارے نو انسانی کے لیے رسول بنا کر بھیجا، ان کا پیغام ساری نو انسانی تک پہنچانے کے لیے اللہ نے تمہیں چنا ہے، اس پیغام کو تمام انسانوں تک پہنچانے کے لیے اللہ نے تمہیں پسند کیا ہے، اس کے لیے تمہیں خیر امت بنایا. کنتم خیر امت، تم بہترین امت ہو. کیوں؟ اخرجت للناس، لوگوں کے لیے نکالے گئے، اپنے لیے نہیں، اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے نہیں، اپنی خوشحالیوں کے لیے نہیں، اپنے کارخانے لگانے کے لیے نہیں، اپنے کیریئر بنانے کے لیے نہیں. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. یہ جام ہدایت، اس کو گردش دینا تم ساقیوں کا کام ہے، اور اس کے نتیجے میں تمہارا مقام بہت بلند ہے، بہت اونچا ہے، بہت اعلیٰ ہے، بہت ارفا ہے.
اور اگر اس مقام کی قدر نہیں پہچانا ہوگی اور باقی لوگوں کی طرح ایک وہ ہے جسے اللہ نے اپنی کتاب آیات بینات عطا کی اور ایک وہ ہے کہ جن کو اللہ نے اندھیرے میں رکھا اور دونوں کا کردار ایک جیسا ہو. جیسے بےغرتیاں وہ کریں ویسی بےغرتیاں یہ کریں, جیسے ہڈ حرام وہ ہوں ویسے ہڈ حرام یہ ہوں, جیسے اللہ کے دین کے دشمن وہ ہوں ویسے اللہ کے دین سے دشمنی یہ رکھیں. تو مجھے بتائیے کہ پھر کتے والی بات صادر آتی ہے یا نہیں؟ ایک وہ کہ جن کو اللہ نے کچھ نہیں دیا وہ تو ہانپ رہے ہیں, جن کو کتاب دی وہ بھی انہی کی طرح ہانپے دنیا کی خاطر, تو پھر وہ کون سی مثال ہے جو ان پر پٹائیں؟ یہ تو پوری امت کا حال, پوری امت امت مسلمہ پر پٹائے. لیکن اس میں خاص طور پر ذرا اپنے بارے میں بھی سوچیں. آج جو امت دنیا میں موجود ہے 1.5 ارب انسان, 6 ارب میں سے 1.5 ارب اس امت کے نام پر ہے نا مسلمان کہلاتے ہیں. ان میں سے جو ہم مسلمان ہیں پاکستان ہیں, اس دور میں یہ جو خاص طور پہ یہ صدی ہے, پچھلی صدی کو بھی بیچ میں شامل کر لیجیے, اللہ نے اپنی ان آیات سے ہمیں نواز رکھا تھا یا نہیں؟ لوگوں نے آزادیاں حاصل کی کتنی قربانیاں دے کر, کتنی لمبی جد و جہد کے نتیجے میں ہمیں اللہ نے تشریح میں رکھ کے ملک, اس کے بعد بھی کتنے مسائل سے لوگ دوچار ہوئے, ہمیں اللہ نے کیسی نعمتوں کی بارش کی ہمارے اوپر. وہ سورہ انفال کی وہ آیات, ان پر یہاں پہ کافی گفتگو بھی ہوئی ہے, میں نے بات بھی آپ کے سامنے رکھی تھی کہ یاد کرو جب اللہ کی نعمت تم پر ہوئی, اس گن قلیل فی الارض, جب تم زمین میں چھوڑے تھے, مستضعفون فی الارض, زمین کے دبے ہوئے تھے, تو اللہ تعالیٰ فآواکم, اللہ نے تمہیں ٹھکانہ دیا, وعیدتکم بنصرہ, تمہاری تائید کی اپنی نصرت سے, ورزقکم من الطیبات, تمہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا, لعلکم تشکرون, کا شکر گزار کرو جس ساری نعمت میں. پھر ہمیں اللہ نے وہ نظریہ دیا جس نظریے پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکل کر مدینے آئے تھے. ایک قوم تھی نا قریش, قریش کو دو حصوں میں تقسیم کرنے والی شے کیا تھی؟ جو ایمان لائے وہ ایک قوم ہے, جو ایمان نہیں لائے بھائی ہونے کے باوجود دوسری قوم ہے, سگے بھائی ہیں سگے بھائی, اس سے بڑی قوم کیا ہوگی؟ ایک ماں کے بیٹے ہیں, جو ایمان لے آیا وہ اور ہیں, جو ایمان نہیں لایا وہ اور ہے. یہی تقسیم تھی جو محمد رسول اللہ نے کی, یہی تقسیم اسی کی بنیاد پر, نہ رنگ نہ نسل نہ زبان نہ کوئی اور, مذہب کی بنیاد پر ہم علیحدہ قوم ہے, ہمیں علیحدہ وطن چاہیے. یہ بھی ہمارا امتیاز ہے, یہ مقام بلند ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے. عرب آزاد ہوئے عرب قومیت کی بنیاد پر, ترک آزاد ہوئے ترک قومیت کی بنیاد پر, یہ ہم مسلمان ہند ہیں جنہوں نے اسلام کے نام پر آزادی حاصل. اسلام تیرا دیس, بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے, اسلام تیرا دیس ہے تو مستفی ہے, یہ مسلم. پھر اللہ نے ہمیں اپنی طاقت بنایا, بہت سارے ہمارے اعزازات ہیں جن سے اللہ نے ہمیں نوازا, ہمیں مسلمان ملکوں میں سب سے طاقتور فوج عطا کی, ایک بہت ہی ٹیلنٹڈ قوم اللہ نے یہاں پہ کھڑی کی, ملک دیا, بڑی نعمتوں کے بارے. لیکن اب بتائیے کہ ہم سے دوسرے لوگ کردار میں, اپنے رویوں میں بہتر نہیں ثابت ہو رہے ہیں؟ کافر ہم سے, ہمارے بھائی ہندو جو نسمن بھائی ہیں, راجپوت ادھر بھی ہیں راجپوت ادھر بھی ہیں, چودھری ادھر بھی ہیں چودھری ادھر بھی ہیں, تو یہ جو ایک ہی نسل ہے, لیکن ہم مسلمان ہو کے ہم ڈھیل بن گئے, وہ ہندو رہتے ہوئے دیکھیں آگے بڑھ رہے ہیں, ہندوستان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. ایک وہ ہے کہ جنہیں تصویر بنا آتی ہے, ایک ہم ہیں کہ لیا اپنی صورت کو بگاڑ. تو یہ گویا اس جس مقام پہ اللہ نے ہمیں فائز کیا تو اس سے نکل بھاگے یا نہیں نکل بھاگے؟ ہم نے اللہ سے وعدے کیے, اللہ تو ہمیں ملک عطا فرما, ہم یہاں پہ تیرا دین غالب کریں گے. مسلمانوں نے جو تیرے دین پہ دبے لگا دیے ہیں وہ دھو کر اصل اسلام دنیا کو دکھائیں گے, محمد عربی کا اسلام دکھائیں گے, قرون اولی کا اسلام دنیا کو دکھائیں گے. دکھایا کیا؟
और पहले तो फिर भी कोई पर्दा पड़ा होता था, जो कुछ भी होता था वो कारपेट के नीचे होता था। पहले करप्शन होती भी थी तो जरा छुप छुपा के होती, लेकिन अब जो दौर आया 21वीं सदी में जो पाकिस्तान दाखिल हुआ है, परवेज मुशर्रफ से जिस दौर का आगाज, एक वो दौर है जिसका आगाज अय्यूब खान से हुआ, वो जरा छुप के काम होता, लेकिन एक वो दौर है जिसका आगाज परवेज मुशर्रफ से हुआ, और उसके बाद फिर दो जो ये दो जवान आए जरदारी साहब और अब नवाज शरीफ साहब, तो ये तो अब ये है कि अलग ऐलान काम होता है, न सिर्फ अलग ऐलान काम होता है बल्कि वो जो उसूल है ना सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जब माशरा करप्ट लोगों का हो जाए, सब हांपने वाले हो, तो सबसे ज्यादा हांपने वाला, सबसे ज्यादा लालची, सबसे ज्यादा बदमाश, सबसे ज्यादा कमीना, सबसे ज्यादा जो है वो करप्ट, वो ही हक रखता है ना उनका हुक्मरान होने। चोरों का सरदार कौन होगा? बेटा चोर। डाकू को लीड कौन करेगा? जेब कतरों का मास्टर कौन बनेगा? उस्ताद। तो इसी उसूल पर झूठों का सरदार बड़ा झूठा, चोरों का सरदार बड़ा चोर। तो इस दौर में आके अब करप्शन तो यूं समझिए, अगर आपने तरक्की करनी है, आप किसी भी इदारे में तरक्की करना चाहते हैं, तो उसका सोखा तरीका यह है कि शुरू शुरू में ही करप्शन करें, ताकि आपके बॉस को यह बात मालूम हो जाए कि आप एक करप्ट आदमी हैं, यानी ये कि आपने अपनी दुम उसको पकड़ा दी कि हजरत जब भी मैं आपकी बेवफाई करूं, ये मेरा रिकॉर्ड आपके पास है, आप मेरी दुम मरोड़ सकते हैं, लिहाजा आपको मुझसे डरने की जरूरत नहीं, आप मुझे ऊंचा उठाइए, इसके बगैर पड़ी। और अगर आप नेक आदमी हैं तो जूतियां चखाते रहिए, एक ठीक है आपको पेंशन तो मिली है, लेकिन कोई हाई ऑफिस तक आप नहीं कभी पहुंच सकते। दूसरी बात सोचिए, लोग ख्वाब देखते हैं करप्शन खत्म हो जाए, हम करप्शन में इतने धंस चुके ये किसी तरह खत्म होने में नजर नहीं आ, कौन खत्म करेगा, खत्म कौन करेगा, मुझे पता है एहतसाब कौन करेगा, बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, ऊपर कोई जा ही नहीं सकता जब तक कि वो, मैंने बताया ना, जब तक आप अपना हैंडल ना पकड़ाए किसी को करप्शन करके, आपके लिए दरवाजे ही नहीं खुलते। अल्लाह ताला फरमाता है ना दोज़खी जो जमीन पर ही रहेंगे उनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खुलेंगे। इस माशरे में जब तक आप करप्शन ना करें ऊपर जाने के दरवाजे ही नहीं खुलते, आगे बढ़ने का रास्ता ही नहीं निकलता। अब कोई बड़े मियां साहब अगर कुछ कर लें तो कौन है जो खड़ा होकर पकड़ सके? खेल खेलना ठीक है, सारे खेल लेंगे, करप्शन करप्शन का खेल खेल लेंगे, पकड़ कौन सके? जो भी पकड़ेगा, जो भी फैसला लिखे, उसकी भी फाइल नहीं होगी वजीर आजम के पास, उसे गंदा बताकर खुद बच जाएगा, अगले दिन चौक में सारा कुछ आ जाएगा। बल्कि दो दिन पहले ही चली गई होगी कि जनाब ये कुछ कारनामे आपके हमारे पास आए हुए हैं, ठीक है कि गलत है जरा हमें बता दीजिए, बड़े जिसे कहते हैं पोलाइट तरीके से और जेंटलमैन अंदाज में रख दी बात, हाँ जी आपकी ये फायदा ही पता नहीं ठीक है कि नहीं, नैब वाले कहते हैं कि ये कुछ बातें हैं, तो आवाज निकल जाएगी या नहीं निकल, तो कौन है वो पाक साफ पाक बाज साफ सुथरा मिस्टर क्लीन जो आके सफाइयां करे, कोई भी कैसे होगी? मैंने एक जगह एक बात कही थी कि इस माशरे की इस्लाह किसी भी एतबार से होती नजर नहीं आती। आप ये जो कुछ हम कर रहे हैं ना, ये जो दावत तबलीग नसीहत या कुछ और लोग कर रहे हैं, इससे वो लोग मुतासिर हो रहे हैं जो गैर मुआसिर हैं सोसाइटी में, जिनका कोई उस तरह का रोल ही नहीं है, और अगर मुआसिर लोग हैं तो जब वो उनकी इसलाह होती है तो गैर मुआसिर हो जाते हैं, इसलिए कि मामला सारा करप्शन पे चलता है तो वो तो उस मेन स्ट्रीम से बाहर हो जाते हैं, तो उसमें रहती सियासी पार्टियों का हाल जो आपके सामने, मुझे कुछ उसकी तफसील में जाने की जरूरत नहीं, वो क्या करेंगे बेचारे। दीनी जमातों में करप्शन जिस तरह घुस गई है,
ان کے عہدیداروں کو جس طرح اس نے لپیٹ میں لے لیا. کون ہے جس کے دل میں خواہشات دنیاوی انگڑائیاں نہیں لے رہی، ہر نم مزید کی صدائیں نہیں اٹھ رہی؟ کون ہے جو لمبے سے لمبا ہاتھ مارنے کی کوشش میں نہیں ہے؟ نہیں مار سکا تو ہاں ہاتھ چھوٹا ہے اس لیے نہیں مارا. اس معاشرے میں تو ہر اسی دوڑ میں لگا ہوا ہے، دائیں سے بائیں سے، بائی بھوک کا بائی بھوک، کسی طرح دولت آئے. وہ زمانے گئے جب لوگ کہتے تھے اس کے پاس حیران کی دولت ہے، ہم رشتے داری نہیں کریں گے. اب کون پوچھتا ہے؟ اب تو فخر سے بتاتے ہیں کہ جی بچہ کسٹم میں ہے. پتہ نہیں اب پرانے وقت کی بات ہے، یہ بھی کسٹم ہے، ہو سکتا ہے اور کسٹم سے بھی آگے کی کچھ چیزیں آگے ہیں. آخر نیب میں ہونے کا بھی تو کوئی فائدہ ہوتا ہوگا، اللہ ہی بہتر جانے. تو کون کرے گا؟ آپ ایک نیا ادارہ بنائیے کہ جی یہ کیا ہے، یہ اینٹی کرپشن یونٹ ہے. ہاں جی بن گیا. اس اینٹی کرپشن یونٹ میں اگر جبریل علیہ السلام آ کے اس کو لیڈ ہیڈ کریں تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اسی انہی ماؤں کے جنے ہوئے جو ہے وہ آپ لا کے وہاں پہ لگائیں گے. اور بہرحال ہر ماں کو جو ہے اس کی اپنی کچھ امیدیں ہیں، کچھ اس کے خواب ہیں جو اسی بیٹے بیچارے نے پورے کرنے، تنخواہ سے تو وہ نہیں پورے ہوتے. اچھا پھر ماں ہی کے تو نہیں ہیں، جو بیا کے لایا ہے وہ بھی تو آخر کسٹم آفیسر کے گھر آئیے، وہ بھی کوئی خواب دے کے آئیے. تو اس شیش محل میں آخر کسی کا دل توڑ دینا بھی تو کوئی نیکی کی بات نہیں. کرو چوریاں، لو رشوتیں. تو جو اینٹی کرپشن یونٹ بنے گا وہ اینٹی کرپشن یونٹ بس اتنا کرے گا کہ پہلے اگر رشوت 75 روپے تھی تو اب 100 روپے ہو جائے گی. پولیس والا کہے گا جی 25 روپے اینٹی کرپشن والے نہیں لینے دیں. اس کے علاوہ کیا؟ اور اب یہاں ہی نہیں رکی بات. ابھی مجھے آج ہی ایک صاحب سنا رہے تھے، سینئر آدمی، وہ بتا رہے تھے کہ وہ انہوں نے مسجد کے لیے پلاٹ کیا، اس کی ٹرانسفر کروانی تھی. ایک کیا ہوتا ہے گرداور ہوتا ہے، اس کو ساتھ لے کے گئے سفارشی، اس نے پٹواری سے کام کروا لیا کہ مسجد کا خدا کا خوف کرو یہ وہ. تو جب تحصیلدار صاحب کے پاس پہنچے تو اس نے کہا اس الو کے پٹھے نے بغیر پیسے لیے آپ کا کام کر لیا. اور سب کے سامنے کہا، کوئی شرم نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی حیا نہیں. یہ معاشرہ ہے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں. اس میں ہم کہتے ہیں جی کرپشن ختم ہو جائے گی، اس طرح ختم ہو جائے گی، پاناما سے ختم ہو جائے گی، فیصلہ آنے سے ختم ہو جائے گی. یہاں تو ایک بہت بڑا سرجیکل آپریشن ہے، اس کے بغیر نہیں ختم ہو سکتا. اسی آپریشن کا نام انقلاب ہے. لیکن یہ انقلاب آئے کیسے؟ یہ بات اب ذرا تھوڑی گہرائی میں اب تو سمجھ میں آنی چاہیے. انتخابی راستے سے یہ انقلاب نہیں آ سکتا، نہیں آ سکتا، نہیں آ سکتا، کبھی نہیں آ سکتا. ہم نے تو یہ دیکھا بڑے بڑے نیک، بڑے بڑے پاک باز جب اس سفر پہ روانہ ہوئے، بہت نیک تھے، لیکن ان کے پیچھے پہ جو شیطان لگا، فاطمہ اس شیطان فکار امین الرابین، 10 سالوں کے بعد پہچانی ہوئی صورت بھی پہچانی نہیں. وہ نیک تحجد گزار صاحب کرامت بزرگ الیکشن کے رستے میں جا کے گندے ہو کے بھائی، جو اس نمک کی کان میں گیا تو وہ نمک بن گیا. اقبال نے شاید یہ بہت پہلے دیکھا، الیکشن ممبری کرسی صدارت بنائے خوب آزادی نے پھندے. میاں نجار بھی چھیلے گئے ساتھ. جو میاں نجار کی بات کر رہا ہوں، نیک آدمی، پارسا آدمی، معاشرے کی اصلاح کا جذبہ رکھنے والا آدمی، یہ میاں نجار ہے. میاں نجار بھی چھیلے گئے ساتھ. نہایت تیز ہے یورپ کے رندے، پھندا ایسا لگایا ہے کہ جو اصلاح کرنے جائے وہ بھی رگڑا جاتا ہے. مشورہ کیا ہے؟ اٹھا کے پھینک دو بائی گلی میں، نئی تہذیب کے اندر. اس رستے سے اسلام نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی، بالکل نہیں ہو سکتی. ثابت ہو گیا کہ نہیں ہو سکتی. یہ تو اب ہمارے بڑے بڑے اسٹیبلشمنٹ کے بھی بڑے جوگادری پیٹ رہے ہیں کہ نہیں، پہلے کوئی جو ہے وہ ٹیکنوکریٹس بھی گورنمنٹ آئے وہ آ کے اصلاح کرے. وہ ٹیکنوکریٹس کہاں سے آئیں گے؟ وہ کرا تھا مسئلہ ہے، وہ کون سے نیک اور پارسا ہیں. لیکن یہ کہ چلیں، لیکن یہ تو وہ بھی مان رہے ہیں کہ الیکشن کے راستے یہ نہیں ہو سکتے. دوسری بات سمجھ لیجیے، ٹیکنوکریٹ سے بھی نہیں ہو سکتا. وہ چند کریٹ تو پکڑ لیں گے، لیکن یہ کہ سارے کریٹوں پر وہ بھی آدمی صاف کر سکتے ہیں. یہاں جو بھی ماشاء اللہ لگا ہے نا، وہ کرپشن کے نام پر لگا ہے. کرپشن ختم کرنے آیا ہے اور کرپشن کو بڑھاوا دے کر گیا ہے.
پرویز مشرف نے بھی ابتدا میں لوگوں کو اپنے ساتھیوں کو یہی بات کرایا تھا کہ ہم اس ملک کو پاک صاف کریں. باقی تفصیل آپ کو شاہد عزیز صاحب کی کتاب جو پرویز مشرف کے قریبی ساتھیوں میں سے ان کی کتاب ہے یہ خاموشی کب تک یہ کہاں تک, اس کتاب میں انہوں نے اس کرپشن کی ساری تاریخ بیان کی ہے. وہ نیب کے چیئرمین بھی بنے اور ریزائن کر کے گئے. نہیں, سیاسی ضرورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کسی کرپٹ کو نہیں پکڑ سکتے. چینی کے کارخانوں والوں کو نہیں پکڑ سکتے, اس لیے کہ وہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی حکومت میں. آپ ان پر ہاتھ ڈالو گے وہ آپ کا دھڑن تک کر دیں گے. کیسے چلے گا؟ ادھر وزیر اعظم صاحب کی جان جو ہے نا توتے کی جان انہیں اسی توتے میں ہوتی ہے. ذرا سی تحریک عدم اعتماد آئے گی وزیر اعظم وہ رکھا ہوا ہے. نظام ہی ایسا بنایا ہے کہ اس میں تو کوئی صاف کر ہی نہیں سکتا ہے. نہ الیکشن کے راستے ہو سکتے ہیں, نہ مارشل لا اور ٹیکنوکریٹس کے راستے سے ہو سکتے ہیں. اب ایک بات اور عرض کر دوں, یہ شاید آپ نہ پسند کریں لیکن ہے حقیقت. تجربہ کر لیجئے گا, ہو سکتا ہے بہت جلد یہ تجربہ بھی ہو جائے, گرے گا یہ تجربہ بھی منہ کے بل. وہ یہ کہ یہ دینداروں کے ہاتھوں بھی نہیں ہو سکتا. ایک ایم ایم این کی گورنمنٹ تو بنی تھی لیکن یہ کہ آپ ملک میں بھی ان کو حکومت دے دیجیے. اس لیے کہ بلم بن باہورا اگر زمین کا قیدی بن کے ان آیات سے نکل سکتا ہے تو اس سے بڑے نیک متقی لوگ تو ہمارے دیندار نہیں ہیں جو سیاست میں ہیں. اور بیوروکریسی کو طریقہ آتا ہے, جیسے وہ شیطان نے اس نیک آدمی کو حسد ہے نا کہ وہ طریقے سے اس کو لگا لیا اپنے راستے پہ. بیوروکریسی کو طریقہ آتا ہے ایک پاک صاف آدمی کو بھی کرپٹ بننے کا, بنانے کا, بنا لیں گے پھر راستہ کیا رہ جاتا ہے. بہت مشکل, بہت مشکل, بہت مشکل, تقریباً ناممکن میں سے لیکن ہے وہی, اس کے علاوہ ہو گئی. اس معاشرے میں پہلے دن اس بنیاد پر جماعت بنائی جائے, اس بنیاد پر ہم نے نظام تبدیل کر, اس سے کم کوئی بات نہ, نظام تبدیل کر. نظام تبدیل کریں گے وہ لوگ جو اللہ والے ہوں اور ان کی زندگیاں اس بات کی گواہ ہوں کہ ان کے اندر دنیا کی خواہش نہیں ہے. وہ ان کے لائف سٹائل سے پتہ چلے گا, وہ ان کے طرز بود و باش سے پتہ چلے گا, وہ ان کے گھر میں رکھے سامان سے پتہ چلے گا, ان کے گھر کی ڈیکوریشن سے پتہ چلے گا, اور سب سے بڑھ کر پتہ چلے گا کہ وہ اپنی اولاد کو کیا بنانا چاہتے ہیں. ایسے لوگ جو آخرت کے لیے جیتے ہوں یہ جمع ہو کے ایک طاقت بنے. آخرت پر یقین محکم کے بغیر انسان کے اندر سے دنیا کی خواہشیں نہیں نکل سکتی. موت کا یقین, مرنے کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہونے کا یقین, یہ دو یقین ہیں جو انسان کے اندر سے دنیاوی خواہشیں نکالتے ہیں. اس یقین کا نتیجہ کیا نکلے گا جو اللہ کے نبی نے بیان کیا, کن فی دنیا کا انا کا غریب او عابر سبیل, دنیا میں رہو جیسے اجنبی ہو یا جیسے مسافر ہو. جو مسافر گزر رہا ہو وہ کسی کے گلاس سے پانی پیے گا یا گلاس خرید کے پانی پیے گا؟ جو اجنبی ہو وہ کہیں دل لگائے گا؟ ہاں وہ اجنبی ہے, اس نے تو نہیں دل لگانا. تو یہ دنیا میں جو اس طرح جی رہے ہو جن کا یہ لائف سٹائل ہے, وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے. وہ لیڈر جو حاضر و موجود کا قیدی بنائے نہیں, جو روٹی کپڑے مکان کے لارے لپے لگائے وہ نہیں, جو کہے سب کچھ قربان کرو, جسے چھوڑو, کھپاؤ, لگاؤ, قربانی مانگے اور خود دے. یہ نہیں کہ لوگوں کے بچوں سے قربانی لے اور اپنے بچوں کو جو ہے وہ نیٹ میں بھرتی کروائے, اے سی ڈی سی لگوائے, سی ایس ایس کروائے, ان کو بھی وقف کرے جیسے لوگوں کے بچوں کے لیے اپیل کر رہا ہے, اپنے بچوں کو بھی لگائے اس کام میں, تب تو سچا ہے, کھرا ہے. نہیں تو اب مشاق ہے اپنے کام میں, ہنر جانتا ہے لوگوں کو چکر دینے, پھر یہی ہوگا. ایسے لوگ مل جل کر ایک جماعت بنے اور بڑی منظم جماعت بنے.
بہت مناسب، ایک حکم پر موو کرنے والے ہو. آگے ساری بات وہی ہے، آپ آج لڑ نہیں سکتے، تحریک چلا سکتے ہیں، عوامی تحریک. اور عوام ویسے تو ہوتے کہتے خاموش شخصیت ہے یہ، لیکن عوام کا ایک معاملہ ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اجتماعی شعور کھڑے اور کھوٹے کو پہچاننے کا کوئی ایسا دیا ہوگا کہ یہ جان صرف مخلص لوگوں کی پکار پر لگاتے ہیں، ووٹ تو دے دیتے ہیں ضرورت مندوں کو، ووٹ تو دے دیتے ہیں ضرورت مندوں کو، چندہ بھی دے دیتے ہیں ضرورت مندوں کو، لیکن یہ کہ قربانی دیتے ہیں مخلص لوگوں کی پکار، کھلاڑیوں کے پیچھے نہیں جاتے، چند لوگ چلے جائیں گے، مجموعی طور پر پبلک نہیں جائے گی، یہ کوئی اصول ہے. تو جب یہ مخلص لوگ، ان کا اخلاص لوگوں کو نظر آئے گا، تو ایک عوامی تحریک، عوامی تحریک صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ بیچ چوک میں دھرنا دے کے بیٹھے، عوامی تحریک پہلی اس کی نشانی ہوتی ہے ملک گیر ہوتی ہے. عوامی تحریک کی دوسری نشانی یہ ہے کہ سوسائٹی کے تمام طبقات میں وہ یکساں طور پر معروف ہوتی ہے، پسندیدہ ہوتی ہے. تیسری نشانی یہ ہے کہ انہیں دکانوں کی ہڑتال کروانے کے لیے ڈنڈا فورس نہیں بھیجنی پڑتی، وہ اپیل کرتے ہیں، لوگ خود دکانیں بند ہوتے ہیں، وہ اپیل کرتے ہیں، ٹریفک کا پہیہ خود جام ہوتا ہے، وہ پتھراؤ کر کے نہیں جام کراتے. یہ عوامی تحریک ہے. اس عوامی تحریک کے نتیجے میں در حقیقت حکومت ناکام ہو جاتی ہے. اگر آپ ایک شہر میں آگے بیٹھ جائیں گے تو حکومت کبھی ناکام نہیں ہوگی، کیونکہ وہ اپنی ساری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو وہاں پہ کنسنٹریٹ کروا دے گی، آپ کو جمع ہی نہیں ہونے دیں گے. جب آپ ملک گیر تحریک چاہتے ہیں تو اب حکومت کو اپنی ایجنسیز کو سٹریچ کرنا پڑتا ہے، گاؤں گاؤں، کریا کریا، بستی بستی، محلہ محلہ، لوگ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، کہاں کہاں پکڑیں گے اور پکڑ کے کہاں کہاں رکھیں گے، جیلیں بھرگی، جیل بھرو تحریک ہوتی ہے کہ نہیں، راستہ آفس بھر گئے، یہاں تک کہ حکومت بے بس ہوگی، لوگ اب بھی گرفتاریاں لینے کے لیے تیار ہیں، رکھنے کی جگہ نہیں رہی. اس تحریک کے گولیاں اس میں بھی چلتی ہیں، گرفتاریاں اس میں بھی ہوتی ہیں، اس میں بھی لوگ جانے دیتے ہیں، تب جا کے تحریکیں کامیاب ہوتی ہیں، لیکن اس میں آپ پر الزام نہیں آتا کہ آپ نے کسی کو مارا، لوگ آپ کو مار رہے ہیں، پولیس آپ پر گولیاں چلا رہی ہے، فوج آپ پر گولیاں چلا رہی ہے، آپ تو نہیں گولیاں چلا رہے، آپ تو بم دھماکے نہیں کر رہے، آپ تو کسی کے سر پہ پتھر نہیں مار رہے ہیں، نہ ڈنڈا مار رہے ہیں، خود کھا رہے ہیں. لہذا عوام کی ہمدردیاں اور آپ کے ساتھ بڑھتی چلی جائیں گی. اور ایک وقت آتا ہے، اور یہ بہت اہم نقطہ ہے، یہ ڈنڈا مارنے والا پولیس والا، یہ گولی چلانے والا صوبے دار، یہ بھی تو عوام میں سے ہی ہوتے ہیں نا، یہ بھی پسے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. ایک وقت آتا ہے یہ بس کر دیتے ہیں، کہتے ہیں ہم اور حکم نہیں مان سکتے. اس کی جب بو سونگی جاتی ہے نا اوپر، اسی دن کے لیے یہ سارے پیسے سوئٹزرلینڈ اور پاناما میں رکھے گئے ہوئے ہیں. نہیں تو چڑیا بھی اپنا راشن اپنے گھونسلے میں لے گیا. دنیا جہاں سے جہاں بھی آدمی کام کرے، وہ اپنے مال دولت اپنے ملک میں اپنے گھر میں لے کے آتا ہے. یہ کیسی مخلوق ہے جو اپنے ملک سے نکال کے دوسرے ملکوں میں جا کے جمع کرتی ہے؟ کیوں؟ انہیں پتا ہے یہاں ہمارا پکا ٹھکانا نہیں ہے، یہاں ہم لوٹنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں مال بنانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور کبھی اگر یہ عوام جاگ گئی اور انقلاب آ گیا تو ہم نے یہاں سے بھاگنا ہے. مارکوس بھاگ گیا تھا یا نہیں بھاگا تھا؟ شاہیران بھاگ گیا تھا یا نہیں بھاگا تھا؟ اور کتنے ہیں جو بھاگ گئے؟ تو یہ بھاگنے کے لیے پہلے سے تیار بیٹھے ہوتے ہیں، سارے انتظامات کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. لہٰذا یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب عوامی تحریک کے نتیجے میں انقلاب برپا ہوتا ہے. اچھا، اب جب عوامی تحریک آپ اٹھا دیں، جب معاشرے میں فرسٹریشن ہو تو تحریک تو بہت جلدی اٹھ جائے گی. ہمارے ہاں بہت سے ایسے کالم نگار ہیں جو انقلاب کی باتیں کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ہو جائے، لیکن ایک بات سمجھ لیجیے، اگر ساتھ مضبوط جماعت نہیں ہے تو کیا ہوگا؟ آپ تحریک اٹھائیں گے، حلوا کوئی اور کھائے گا. آپ کو یاد ہوگا 3-4 سال پہلے کی بات ہے، یہیں پہ میں نے یہ بات کہی تھی کہ عمران خان کو کچھ نہیں ملے، اور اگر وہ کچھ کامیابی اسے ملی بھی تو فائدہ کوئی اور اٹھائے گا. اس کی ساری جدوجہد کا، 4 سالہ محنت کا نتیجہ، اگر کوئی فائدہ پہنچائے تو فوج کو پہنچائے، اسٹیبلشمنٹ کو پہنچائے، کہ عمران کا زور دکھا کے کچھ اپنے مطالبے منوا لیے.
خان صاحب کو کیا ملا؟ ان کے ہاتھ کیا ہے؟ تو اگر ایک تحریک اٹھا دی، اس کو ذرا پیچھے لے جائیں، 1977 میں تحریک چلائی تھی پی این اے والوں نے، فائدہ کس نے اٹھایا؟ محنت کس نے کی؟ پی این اے نے. اقتدار کس کو مل گیا؟ ضیاءالحق کو. اب بھی یہی ہوگا اگر کوئی محنت کرے، جدوجہد کرے، نواز شریف کو بھگا دیں، زرداری کو بھگا دیں، عمران خان کو بھی بھگا دیں، لیکن آئے گا کوئی اسی خاندان سے، وہ کو ہوگا، ریولوشن نہیں ہوگا. ریولوشن کے لیے ضروری ہے کہ مضبوط جماعت ہو، نئی سوچ کی، نئے نظریے کی، نئی آہنگ کی، نئے طرز کی، ایک نئی جماعت. یہ آ کے جب تبدیلی لاتے ہیں اور خود اقتدار ان کے پاس آتا ہے، اب ریولوشن. پھر احتساب بھی ہوتا ہے، وہ 3 سالوں میں ہو یا 5 سالوں میں ہو، پھر ایک نیا نظام. اور یہاں سمجھ لیجئے کہ جمہوریت میں خامی نہیں ہے، میں کوئی جمہوریت کا حامی نہیں، لیکن یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں، جمہوریت میں خامی نہیں، لوگوں میں خامی ہے. یہ اسلام بھی لے کے آئے تو یہی کچھ کریں گے. اسلام برا ہے؟ لوگ کیوں برا سمجھتے ہیں؟ ہم نے اسے مس ریپرزینٹ کیا ہے نا، اس لیے برا سمجھتے ہیں. یہی کچھ جمہوریت کے ساتھ، یہ جو بش ہے اور یہ جو ٹرمپ ہے اور یہ جو مودی ہے اور یہ جو یہاں ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کوئی جمہوریت کے ساتھ مخلص ہے؟ یا جیسے ہم کوئی اسلام کے ساتھ مخلص ہیں؟ تو نظام کوئی بھی ہو، اسے اچھے طور پہ چلایا جا سکتا ہے جب چلانے والے ہاتھ اچھے ہوں، لیکن اچھے ہاتھ لانے کے لیے آپ کو ریولوشن بنانا. اس وقت ہماری کیفیت ان آیات کی نسبت ہے. اللہ نے ہمیں مقام کو بہت بلند ادا کیا، ہم زمین کی خواہشات میں گرتے چلے گئے. ملک لیا تھا اسلام کے لیے، اب اس کے فائدے ہم کیا بتاتے ہیں کہ جس کے پاؤں میں جوتی نہیں تھی، پاکستان بننے کے بعد اس کے پاؤں میں جوتیاں، گویا ہم نے جوتیاں پہننے کے لیے اس میں اضافہ کر لیجیے. جو وہاں پہ نئیوں کا کام کرتا تھا، یہاں کارخانہ لگا کے بیٹھ گیا کہ جی بھائی ادھر بڑی زمین تھی، بیوٹیک نیم داخل کر کے یہاں پہ وہ بہت بڑا جو ہے وہ جاگیر ہو گیا، یہاں کارخانہ دار ہو گیا. جو وہاں پہ لوہار تھا یا برتن مانجتا تھا، تو یہ تو لوگوں کو فائدے مل گئے پاکستان بننے کے. ولیکن نہ ہو اخلاق الا اللہ، کچھ خوشحالی بھی آ گئی اور کچھ معاشی ترقی بھی ہو گئی، لیکن جو نظریہ تھا وہ تو پاتال میں گر گیا. اور اب اس نظریے ہی سے انحراف اعلیٰ ترین سطح. ہمارے وزیر اعظم صاحب جو کچھ کہتے ہیں، سب سے بڑی کرپشن تو یہ ہے، جو وہ ہولی کھیلوں گا اور دیوالی مناؤں گا اور ہندوؤں کا بھگوان اور ہمارا خدا اور یہ سارے ایک ہی ہیں، لوگ بس ہیں مودیوں نے پھیلا پایا ہے، باقی سب یہ جو بکواس ہے، جو اس سے کہیں بڑھ کر جو ہے وہ کرپشن کی بات ہے. تو اس معاشرے کی اصلاح کا ایک ہی طریقہ رہ گیا، انقلاب. باقی یہ کہ ججز بھی بیچارے انسان ہیں. وہ کسی نے کہا تھا کہ میں حق بات تو کہوں، لیکن یہ کہ میری بیٹیاں جمع ہیں. حقیقت پسند بنی ہے، یہاں کسی کے لیے ممکن نہیں ہے انصاف فراہم کرنا، اور کسی ظالم کے مقابلے میں تو انصاف فراہم کرنا قطعاً ممکن نہیں جب تک کہ ایک انقلاب یہاں پہ پڑتا نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے اس چیز کو سمجھنے کی. اور اس کا جو پورا ایک مضمون ہے وہ ڈاکٹر اسرار احمد کی ایک کتاب ہے، منہج انقلاب نبوی، اس میں پوری طرح کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انقلاب کیسے برپا کیا، اب کیسے ہوگا، اس کی پوری تفسیر اس میں آئی. تو یہ جو 3 آیات میں مضمون آیا ہے، اس میں ہمارے لیے یہ سبق ہے، اس وقت ہماری مثال کیا ہے. ایک آخری بات بھی عرض کروں، میں نے یہ بات کہی نا کہ ہمارے ملک کو اللہ نے خصوصی فضیلت دی نا اس دور میں. مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، پرویز مشرف کے دور میں، واشنگٹن پوسٹ کی بات ہے یا کوئی نیو یارک ٹائمز کی ہے، ایک کارٹون چھپا ہے. کارٹون تھا، اس میں ایک امریکی فوجی ہے، اس کے ہاتھ میں زنجیر ہے، زنجیر میں ایک کتا بندھا ہوا، اور کتے میں پتہ کیا لکھا ہوا ہے؟ پاکستان. جو مصحف یہاں پہ آئے ہیں وہی دنیا ہمیں سمجھ رہی ہے. انہوں نے قرآن تو نہیں پڑھا ہے، وہ ہمارے کریکٹر سے، ہمارے جو بھی ان کے ساتھ تعلق ہے، جو ہماری عادتیں ہیں، اس کی بنیاد پر کسی ذہین کارٹونسٹ نے ایک کارٹون بنایا ہے اور اس میں ہمیں کتا بنا کے پیش کیا ہے. اور کتا بھی ایک آزاد کتا ہوگا، لبرل کتا، جس کو چاہے بھونکے.
اور جب چائے بھونکے جب چائے کاٹے. فطرت بخاری نے لکھا تھا نا کہ یہ میں سارے کتوں سے ڈرتا ہوں، اگرچہ کہ کہا یہ جاتا ہے کہ بھونکنے والے کتے کاٹتے نہیں، لیکن میں سارے کتوں سے اس لیے ڈرتا ہوں کہ کیا معلوم یہ کب کب بھونکنا بند کر کے کاٹنا شروع کر دیں. تو وہ جو کتا آزاد کتا، اس کی مرضی جب چائے کاٹے جب چائے بھونکے، لیکن یہ کہ وہ کتا جس کی زنجیر کسی کے ہاتھ میں ہو، پٹا ہو اس کے گلے میں، زنجیر کسی اور کے ہاتھ میں ہو، وہ آزاد کتا نہیں ہے، وہ مالک کی مرضی پر بھونکے گا اور مالک کی مرضی پر دم ہلائے گا. اور وہ کتا ہے اس کے اوپر ہمارا نام لکھا ہے اور وہ ہاتھ میں امریکی فوجی کے ہیں. یہ ہے زبان خلق کو نکارائے خدا سمجھو. وَذَٰلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، جو ہماری آیات کو جھٹلائے پھر وہ یہ. اس سے نکلنے کی صورت جو میں نے آپ کے سامنے لائے عمل رکھا اللہ تعالیٰ نے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.